बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मतीउल्लाह जान MJ TV। आज हम आपसे बात करने जा रहे हैं एक ऐसी फ़्लाइट की जिसके बारे में ख़बर तो बरतानिया के एक अख़बार में छपी है, मगर ज़राए जो हैं वो पाकिस्तानी हुकूमत के हैं। और वो ख़बर ये है कि पाकिस्तान की हुकूमत ने आख़िर इतनी हिम्मत कर ली कि बरतानिया से आने वाली एक ऐसी फ़्लाइट को पाकिस्तान आने से मना कर दिया कि जिसमें तकरीबन 40 के करीब ऐसे पाकिस्तानी सवार थे जिनको डिपोर्ट किया जा रहा था बरतानिया से पाकिस्तान की तरफ। और दी सन अखबार है बरतानिया का, काफ़ी मशहूर है, मगर उसकी मशहूरी की वजह उसकी क्रेडिबिलिटी नहीं, और बहुत सारी चीज़ें हैं। दी सन अखबार के बारे में जब तक हम भी लंदन के इस मीडिया के बारे में जानते हैं, उस अखबार के बारे में कहा जाता है कि वो बहुत ही नौजवानों की दिलचस्पी के मामलात की तस्वीर भी बहुत ज़्यादा शाया करता है, उसकी वजह से मशहूर है। मगर पाकिस्तान की इस खबर का जिसका हम ज़िक्र करना चाह रहे हैं, ये खबर भी दी सन अखबार के एक सहाफ़ी ने दी है, और स्टेफन मोयस उसका नाम है। और उसने कहना है कि पाकिस्तानी हुकूमत के ज़राए से उन्हें पता चला है कि पाकिस्तानी हुकूमत का ये बरतानिया की हुकूमत से मुतालबा था कि अगर आप नवाज़ शरीफ को हमारे हवाले नहीं करते, तो फिर हम ये पाकिस्तानियों के जो डिपोर्टीज़ हैं, जो आप फ्लाइट में भेज रहे हैं, हम इनको नहीं ले सकते। मगर बहुत जल्द ही पाकिस्तानी हुकूमत के ज़राए ने ये इस खबर की तरदीद भी की है, क्योंकि अब वो जहाज़ चंद घंटे बाद वो पाकिस्तान लैंड कर रहा है। मगर ये खबर छपवाने का मकसद क्या था कि हर मामले में नवाज़ शरीफ के मामले को जो उछाला जाता है, और नवाज़ शरीफ इस वक़्त ज़ाहिर बात है लंदन में हैं, वहाँ से बहुत सी तकारीर भी कर रहे हैं और वीडियो लिंक के ज़रिए जलसों से खिताब भी करते रहे हैं। तो हुकूमत वक़्त को परेशानी क्या है कि इस तरह के बरतानिया के ऐसे अखबारों में जिसको आप कह लें जैसे पाकिस्तान का कोई जिसको इवनिंगर है, या कोई ऐसा अखबार जो चीथड़ा अखबार जिसको आप कह सकते हैं, उस तरह के अखबारों में ये खबरें ज़राए के ज़रिए छपवाई जाती हैं। क्या ज़रूरत पड़ रही है? बात-बात पे नवाज़ शरीफ के हवाले से ये ऐसी खबरें कि जिससे 2 हुकूमतों के दरमियान ताल्लुकात भी ख़राब हो सकते हैं, और ख़ासकर बरतानिया जैसी हुकूमत को आप खबर छपवा रहे हैं कि हमने इनकार कर दिया जी, हमारे पाकिस्तानी उनमें से बेशतर जो कि गैर कानूनी तौर पे बरतानिया में मुकीम थे पकड़े गए होंगे, और कुछ जो हैं वो मामूली सज़ाओं के बाद उनको डिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया होगा, तो उनको हमने वसूल करने से इनकार कर दिया है। तो इस सारी सूरत-ए-हाल का हमने जायज़ा लेने की कोशिश की और मालूम करने की कोशिश की कि आखिर इस खबर के पीछे क्या खबर थी, और ये दी सन अखबार की कितनी क्रेडिबिलिटी है। नवाज़ शरीफ जो है वो लंदन में अगर हैं, तो क्या कानूनी तौर पे उनको वापस पाकिस्तान लाया भी जा सकता है या नहीं? और क्या पाकिस्तान की हुकूमत बरतानिया को इनकार कर सकती है कि आप जो पाकिस्तानी डिपोर्टीज़ भेज रहे हैं हमें, हम वो नहीं लेंगे? कानूनी सूरत-ए-हाल क्या है? और अमली तौर पे दोनों ममालिक के दरमियान जो तवाज़ुन है ताल्लुकात का, वो क्या है? इस पे हमने बात करने के लिए एक माहिर कानून हैं, एक सीनियर लॉयर हैं, जो इस वक़्त लंदन से बराह रास्त हमारे साथ मौजूद हैं। बैरिस्टर शकील खान हैं, जो कि EU इमिग्रेशन और असाइलम लॉ के एक्सपर्ट हैं, जो कि यूरोपियन यूनियन में, यूरोप में ये प्रैक्टिस करते हैं, और सियासी पनाह के हवाले से कानूनी मशवरे भी देते हैं, और इमिग्रेशन के हवाले से भी इनकी कानून की महारत है। बैरिस्टर शकील, बहुत शुक्रिया। पहले तो ये बताएँ कि दी सन अखबार में ये जो खबर छपी है कि पाकिस्तान की हुकूमत ने शर्त लगा दी है कि आप हमारे गैर कानूनी तारकीन वतन वापस डिपोर्ट नहीं कर सकते, और हम उन्हें जहाज़ को उतरने नहीं देंगे जब तक नवाज़ शरीफ हमारे हवाले नहीं किया जाएगा। तो पहले तो ये बताएँ कि दी सन अखबार की क्या क्रेडिबिलिटी है, जो बरतानिया में दी सन अखबार को कैसे देखा जाता है? थैंक यू मती भाई, थैंक यू थोड़ा सो ऊँची मच। आवाज़ में अगर बोलें। और जी, थैंक यू। आवाज़ आ रही है आपको मती जी। भाई? थैंक यू। पहली बात तो ये है कि जो क्रेडिबिलिटी आपने जो द सन न्यूज़पेपर का कहा है, तो वो मेरा नहीं ख्याल कि इवन यहाँ पे जो नेटिव्स हैं, वो एक ऐसा पसंदीदा अखबार है कि यहाँ पर भी लोग जो है ना उसका कोई रेफ़रेंस दें। पहली बात तो ये है। दूसरी बात, इसको थोड़ी-सी इससे इसकी जोड़ना वज़ाहत कि कर दें, थोड़ी-सी इसकी जी, वज़ाहत कर थोड़ी-सी वज़ाहत कर दें इसकी?
क्योंकि ये इस अखबार में इन द रिसेंट पास्ट अगर आप देखा जाए तो इस पे मुख्तलिफ किस्म के कंपनीज ने, इंडिविजुअल्स ने इन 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 टर्म्स ऑफ डेफेमेशन इस अखबार का जो है अपना साख ये जो है ना खो गया है, क्योंकि इस जो क्रेडिबिलिटी है इन द लाइमलाइट ऑफ न्यूज़पेपर एजेंसीज वो इतनी एस्टेब्लिश्ड नहीं है। पहली तो अगर इसका कोई रेफरेंस दे, मेरे ख्याल में मती भाई अगर आप भी मुझे इस अखबार का रेफरेंस देते तो मैं आपको भी कहूंगा कि भाईजान कम से कम कोई अच्छा कोई गार्डियन अखबार हो उसका, या इवन के जो लोकल जो रीजनल अखबार है उसका अगर रेफरेंस दे देते तो मैं उसको भी मान। क्या हम इसको एक चीथड़ा अखबार कह सकते हैं पाकिस्तानी जुबान में, ट्रैश पेपर? यू कैन कॉल इट। अब उर्दू की जो अच्छा डिक्शनरी है या अंग्रेजी की जो डिक्शनरी है उसमें बहुत से नाम हैं, तो ये हर एक इंडिविजुअल का अपना है कि वो किस, लेकिन मेरे नजदीक ये इतना क्रेडिबल अखबार नहीं है। ठीक है। अच्छा, दूसरा मैं अब आपसे अब आगे जाना चाहता हूँ कि ये जो इस जी जी अखबार ने कहा है कि पाकिस्तानी हुकूमत ने इनकार किया है, ज़राए से पहले ये कहा गया कि पाकिस्तानी हुकूमत ने कहा कि जी हमें नवाज शरीफ दोगे तो हम आपका जहाज यहाँ लैंड करने देंगे, जिसमें पाकिस्तान के ये तारकीन वतन हैं और उनको डिपोटीज को हम नहीं लेंगे। तो क्या ये डिपोटेशन का क्या कानून है? क्या पाकिस्तानी कानून इनकार, पाकिस्तानी हुकूमत इनकार कर सकती है या कोई शर्त लगा सकती है? अच्छा जी, पहली बात तो ये कि ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के अगर किसी भी रिप्रेजेंटेटिव ने, नुमाइंदे ने अगर ये बात कही है तो मेरे ख्याल में या तो वो बिल्कुल ही ला इल्म कानून से पाकिस्तान के भी और यूके से भी है, या जो है जिस तरह मैंने अखबार की क्रेडिबिलिटी का भी कहा तो ये XYZ किसी का भी रेफरेंस दे के अपनी खबर चलवा सकता है। दूसरी बात यह है कि जो डिपोटीज पाकिस्तान आते हैं, तो मुझे याद है कि चौधरी निसार अली खान साहब जब इंटीरियर मिनिस्टर थे तो उन्होंने कुछ चेंजेस किए थे कि विदाउट प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन, विदाउट प्रॉपर ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स, पासपोर्ट, किसी भी पाकिस्तानी को आप नहीं लेके, क्योंकि इन द पास्ट कुछ ऐसे लोग भी पाकिस्तान में एंटर हो चुके थे विद फेक डॉक्यूमेंट्स इन द शेप ऑफ डिपोर्टीज के जो कि पाकिस्तान के लिए फिर बाद में सूदमंद साबित नहीं। तो ये PMLN की जो हुकूमत थी उन्होंने ये इनिशिएटिव लिया था कि ताकि इनकी प्रॉपर स्क्रूटनी की जाए। तो जब ये जाते हैं, अगर कोई बंदे के डॉक्यूमेंट्स पूरे हों तो वो एक नॉर्मल फ्लाइट में भी लेके जा सकते हैं। तो चार्टर प्लेन की क्या जरूरत है, चार्टर फ्लाइट की क्या जरूरत है? उसकी जरूरत इस वजह से आती है, एज फार एज माई असेसमेंट इज कंसर्न, वो इंफॉर्मेशन बुनियाद पे मैं नहीं कह रहा हूँ, असेसमेंट पे वो इस वजह से आ सकती है कि जो पाकिस्तानी नेशनल्स हैं उनके ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स वो पूरे नहीं थे, तो इस वजह से वो चार्टर फ्लाइट अरेंज करके उनको भेजते हैं ताकि पाकिस्तानी हुकाम या अगर वो लेकिन उनके डॉक्यूमेंट्स पूरे तो पाकिस्तान। लेकिन इस सारे अमल से पहले पाकिस्तानी एम्बेसी का क्या किरदार होता है कि ऐसे ही उठा के जहाज में रख के उसको पाकिस्तान की तरफ जहाज को उड़ा देते हैं, या पाकिस्तानी एम्बेसी को लिस्टें देते हैं, उनकी तस्दीक करवाते हैं, फिर उन्हें डिपोर्ट किया जाता है? तो ऐसे तो नहीं कि जहाज में बिठा के रक्शे में बिल्कुल बिठा के भेज दिया। बिल्कुल मती भाई, इसका एक सिंपल सा प्रोसीजर है कि यूके होम ऑफिस वाले जब भी कोई बंदा यहाँ पर इलीगल है या ओवरस्टेयर है या उनके कुछ इस तरह क्रिमिनल एक्टिविटीज रहे ताकि वो अपने वीजा जो है उसकी वायलेशन उसने की है, तो फिर अगर तो उस बंदे के पास अपने पासपोर्ट है बराबर, ठीक है, तो वो उसको रिमूव कर सकते हैं। अदरवाइज अगर नहीं है तो दे कॉन्टेक्ट दी पाकिस्तानी हाई कमीशन या लोकल जो कॉन्सुलेट्स होते हैं उनको कांटेक्ट करते हैं। फिर ये पाकिस्तान हुकूमत की जिम्मेदारी है थ्रू मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर एंड पासपोर्ट इमिग्रेशन ऑफिस इन इस्लामाबाद, ताकि उस बंदे को ट्रैवल डॉक्यूमेंट इशू किया जाए इफ द पर्सन इज पाकिस्तानी। वो फिर अगर पासपोर्ट नहीं है तो फिर 14 दिन के लिए एक ट्रैवल डॉक्यूमेंट इशू किया जाता है विच इज वैलिड फॉर 14 डेज। अच्छा, ये जो 300,000 यानी 3 लाख पाउंड की फ्लाइट चार्टर की गई है, ये खर्चा किसने किया? बरतानिया की हुकूमत ने किया, पाकिस्तान ने किया,
یہ برطانیہ کی حکومت کیسے یہ خرچہ جو ہے اس کے لیے ایلوکیٹ کرتی ہے, کہاں سے آتا ہے؟ اچھا, یہ بہت دلچسپ سوال آپ نے متی بھائی کیا ہے. اگر جو بالکل اس کی سطحی طور پہ اگر دیکھا جائے تو یو کے جو ہے وہ انہوں نے یہ پیمنٹ کی ہوگی 300,000 پاؤنڈ اس چارٹر فلائٹ کی. لیکن اگر یہ پاکستان کی حکومت کی کسی آفس کی یا آفیسرز کی نااہلی کی وجہ سے یہ بندے واپس آ گئے یو کے میں, so then UK Pakistan is bound to pay this money back to the UK government. یہ مطلب واپس آگے سے کیا مراد ہے, یہ کیسے واپس جا مثلاً سکتے ہیں؟ اب مطلب یہ انہیں ڈپورٹ کر دیا, ڈپورٹ ہونے کے بعد وہ پھر اگر یو کے آگے تو پھر یہ ساری رقم پاکستان کو دینی پڑے گی؟ کوئی ایک میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں. مثلاً اس فلائٹ میں جتنے بھی پاکستانی شہری گئے تھے, اگر ان کے ٹریول ڈاکومنٹس ابھی بائی دا وے ابھی آنے, یہ ذہن میں رکھیں کہ کل انہوں نے کچھ گھنٹوں بعد پہنچنا ہے ابھی, تو اب یہ لوگ یہاں آنے کے بعد اگر جائیں گے تو پھر پاکستانی حکومت کو خرچہ دینا پڑے گا, کیا ہے وہ؟ نہیں, اگر یہ پاکستان پہنچتے ہیں اور پاکستان نے ان کو ایز پاکستانی سٹیزن قبول کر لیا کہ ہاں جی یہ پاکستانی, اور ایف آئی اے والے کو انہوں نے ہینڈ اوور کر دیا تاکہ ایف آئی اے والے باقی جو معاملات ہیں وہ سنبھالیں, تو ٹھیک ہے. اگر ڈاکومنٹس پورے تھے, یو کے گورنمنٹ نے اپنی پوری تیاری کر کے ان لوگوں کے لیے چارٹر فلائٹ ارینج کر کے ان کو بھیج دیا تھا اور اپنے پیسے لگا لیے تھے, کیونکہ انہوں نے کسی نہ کسی ایئر لائن کو انگیج کیا ہوگا, برٹش ایئر ویز ہوگا یا کوئی بھی ایئر لائن ہوگا, وہ انہوں نے ارینج کیا ہوگا. لیکن اگر پاکستانیوں نے ان کو قبول کرنے سے انکار کر دیا for some reasons اور یہ واپس یو کے انہوں نے بھجوا دیا, لیکن اگر یہ فیوچر میں یا ان کی حکومت ہو یا کوئی بھی حکومت ہو, لیکن اگر یہ پروو ہو سکے کہ یہ تو تھے ہی پاکستانی and they had the valid travel documents, تو انہوں نے پاکستانی اتھارٹیز نے یہ جو ہے نا ان کو ایکسپٹ نہیں کیا, تو پھر میرے خیال میں جو یو کے اتھارٹیز ہیں یہ پاکستانی اتھارٹیز کو سو کر سکتے ہیں. اچھا, یہ تو قانونی پوزیشن ہو گئی. اب یہ بتائیں کہ یہ جو پاکستان کے ذرائع کے حوالے سے خبر چھپی ہے دی سن میں کہ پاکستانی حکومت کے ذرائع نے کہا ہے کہ نواز شریف کو اگر برطانیہ حوالے نہیں کرے گا تو ہم اس ڈپورٹیز کی فلائٹ کو لینڈ نہیں کرنے دیں گے. کیا قانونی طور پہ نواز شریف کے حوالے سے کوئی شرط رکھی جا سکتی ہے پاکستانی حکومت کی طرف سے؟ کیا یہ مشروط قسم کا تعاون ہو سکتا ہے یا کوئی انٹرنیشنلی اوبلیگیشن ہے پاکستان کی؟ نہیں, یہ بالکل ممکن ہی نہیں ہے. متی بھائی, ایک چیز کو میں تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کروں گا, آپ کائنڈلی تھوڑا سا توجہ مجھے دیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان یو کے پاکستان کے ساتھ کسی ایک انڈیویجول کے لیے کوئی ایکسٹریڈیشن ٹریٹی نہیں کر سکتا, نہ یہ ہے نہ کسی. اگر آپ پورے اجتماعی طور پہ دیکھیں پاکستان اور یو کے کوئی ٹریٹی نہیں ہے کہ جس میں دونوں کنٹریز جو ہیں وہ باؤنڈ ہو تاکہ جو ہے وہ وانٹڈ ہو ایک دوسرے کو پیش کیا جا سکے. ہاں, انڈیویجول بیسس پہ ہو سکتی ہے, لیکن اس کو بہت زیادہ باریک بینی سے دیکھنا پڑے گا. لیکن اس کو صرف میاں نواز شریف صاحب سے لنک کرنا یا نتی کرنا یہ بالکل امپاسبل ہے. اور ذرائع کا مجھے نہیں پتا کہ یہ کون سے ذرائع ہیں کہ یہ اتنی چائلڈش ایکٹ کریں گے not to accept Pakistanis because they want Nawaz Sharif to come back to Pakistan. یعنی this would be a childish act. اگر فرض کریں وہ پاکستانی جو پاکستان جا رہے ہیں, اس میں ایسے بھی بندے ہوں گے جو والنٹیرلی انہوں نے آپٹ کیا ہوگا کہ بھئی ہم بس تک گئے یو کے میں غیر قانونی رہتے ہوئے ہم اپنے ملک جانا چاہتے. کوئی بیمار بھی ہوگا کیونکہ ان کا علاج کا مسئلہ ادھر ہوتا ہے, NHS جو ہے نا اب بہت سیویئر وہ کرتے ہیں, تو خدا نہ خواستہ اگر ان کے کوئی مس ہیپ ہو گیا تو اس کی ذمہ داری کون؟ یہ ذمہ داری پھر ریاست پاکستان پر آتی ہے. تو نواز شریف کے ساتھ اس کیس کو لنک کرنا میرے خیال میں یہ ایک غلط بیانی ہے. اگر کسی نے بھی ریفرنس دیا ہے, میرے خیال میں ان کو تھوڑی سی قانون کی نو-ہاو ہونی چاہیے تاکہ وہ ذمہ دارانہ بیان دے سکے کہ جی یہ تو
وہ بچوں والا کھیل ہے کہ وہ جب ہم اسکول میں ہوتے تھے چھوٹے، اگر آپ کو یاد ہو تو وہ ہم ایک دوسرے سے چھڑخانی کرتے تھے، اور اگر ہم نے ایک ٹافی دی ہے یا یہ مکئی کے دانے دیے اور دوسرے کہ تم نے میرے نہیں دیے، میں نے تمہیں نہیں دینا ہے، دیکھیں یہ اس طرح تو نہیں ہو سکتا، یہ قانون ہے۔ تو وہ قانون جو ہے نا، وہ قانون کے مطابق یہ ایک انڈیویجول کے لیے قانون نہیں بنتا۔ اب نواز شریف صاحب کی آپ نے بات کی ہے تو نہیں، اس میں تھوڑی سی میں سوال ایک لے لینا، سوال یہ بنتا ہے کہ کیا پاکستان اور برطانیہ کے درمیان شہریوں کے یا ملزمان کے یا مجرموں کے تبادلے کا کوئی معاہدہ ہے، کوئی ایکسٹریڈیشن ٹریٹی ہے، کوئی ایسی مثال ہے؟ ایکسٹریڈیشن ٹریٹی نہیں ہے، ہاں آؤٹ آف دا وے جا کے ٹو سپورٹ ایچ ادر۔ پاکستان میں کچھ یو کے ان کے پریسیڈنٹس ہیں کہ انہوں نے اسپیشلی جو یو کے کو وانٹڈ ہیں پاکستان میں، وہ پاکستانی اتھارٹیز نے ان کو اسسٹ کر کے جو وہ بندے تھے جو ان کے جو وانٹڈ تھے بہت ہی سیویئر کرمنل کرمنل کرائم میں، ایکٹ میں، اور کرمنل کرائم ایکٹ میں، میں مرڈر میں وہ یا کرمنل ایکٹ کے زمرے میں آتا ہے۔ جہاں تک میاں نواز شریف صاحب کی بات ہے، میں اگر آپ مناسب سمجھے تو میں 1 منٹ آپ کو لوں گا۔ جی پہلی بات تو یہ کہ ان کو پاکستان سے یو کے بھیجنا، اس میں تو ضمانتی جو ہے وہ حکومت پاکستان ہے، ریاست پاکستان نے ضمانت دی ہے کہ جی یہ بندہ بیمار ہے، آپ ان کو لے جائیں، نمبر 1۔ دوسری بات، کسی کی بیماری کا یہ نہیں پتا چلتا کہ یہ 8 دن میں یا 8 ہفتوں میں صحیح ہو جائے گی۔ یہ nobody can predict this کہ when the treatment will be finished, nobody can predict it unless the people who are conducted the medical examination of that individual patient۔ تو وہ پہلی بات تو حکومت پاکستان نے ضمانت دی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ کس وجہ سے دی ہے؟ وہ وجہ یہ ہے کہ جو پیور قانون ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ کنوکٹڈ ہے، کسی کا کوئی کیسز ہیں، یا وہ جو ہے نا کسی بھی ریاست کو درکار ہے، تو یو کے امیگریشن لا کہتے ہیں کہ یو ہیو ٹو ڈسکلوز دیٹ انفارمیشن۔ اگرچہ آپ کے پاس ویلڈ یو کے ویزا ہو تب بھی آپ کو انٹری نہیں مل سکتی۔ تو حکومت پاکستان اس میں آؤٹ آف دا وے جا کے اپنے فارن آفس کے ذریعے انہوں نے برٹش ہائی کمیشن یو کے ہوم آفس کو انگیج کیا کہ جی یہ سابقہ پرائم منسٹر آف پاکستان ہیں، who has been 3 times prime minister of the country، آپ مہربانی کر کے ان کو فیسیلیٹیٹ کرے، تاکہ کیونکہ میرا جو اسیسمنٹ ہے انفارمیشن تھوڑی محدود ہے، میرے خیال میں نواز شریف صاحب کے پاس آلریڈی ویزا تھا، ٹھیک ہے جی، تو جب آلریڈی ویزا تھا تو اس میں پھر انٹری کا مسئلہ ہو رہا تھا، تو انٹری کے مسئلے کے لیے انہوں نے کہا کہ جی ہم آپ کو ضمانت دیتے ہیں کہ جی، یعنی یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے۔ اب وہ نواز شریف صاحب جب یو کے پہنچے ہیں، اب ان کی بیماری کا نہ آپ نہ میں نہ حکومت پاکستان، کیونکہ یہاں پر قانون بہت سخت ہے، کوئی کسی کو پرسکرپشن بھی، کوئی آپ کا جو جی پی ہوتا ہے ڈاکٹر جنرل پریکٹیشنر، وہ بھی آپ کو یہ انفارمیشن نہیں دیتا کہ میں نے اپنے پیشنٹ کو کی، اگر وہ کیا تو وہ اپنے جاب سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ نہیں، تھوڑا دوہرا دیں اس بات ٹھیک کو، ہے آپ جی، کی آواز کٹ پہلی گئی، بات تو یہ تھوڑا دوہرا دیں اس کو، کیا بولا آپ نے؟ جی، میں آپ کو متی بھائی دوبارہ I will repeat myself کہ جو پاکستان میں جو رومرز ہم سنتے آ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے علاج نہیں کیا، یا ہمیں کوئی لیٹر نہیں ملا، یہ نہیں ملا، وہ نہیں ملا، without the consent of the patient himself, if he is in full conscious، یا اگر وہ کانشیس میں نہیں ہے اس کے گارڈینز، لیکن ان دا کیس آف نواز شریف وہ فل کانشیس میں ہے، اگر جب تک وہ کنسنٹ نہ کرے، جب تک وہ جو ہے نا خود نہ کہیں ان رائٹنگ ٹو دی این ایچ ایس، یا جو ان کا اگر کوئی پرائیویٹ ڈاکٹر ہو، پرائیویٹ کلینک ہو، کہ جی آپ میری یہ جو ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے یہ انفارمیشن آپ ڈسکلوز کر سکتے ہیں ٹو سو اینڈ سو، وہ ٹھیک ہے، ادروائز nobody would dare to share any information، کوئی معلومات کسی کو بھی، کسی ادارے کو بھی نہیں دے سکتے، کیونکہ ابھی وہ دیکھیں نا، اب وہ شیئر تو کر رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں پاکستان میں عدالت کو کہ ہمارا علاج ابھی جاری ہے اور ہماری ابھی ایسی کنڈیشن نہیں ہے کہ وہ ٹریول کر سکتے ہیں۔
مگر سوال یہ نہیں ہے، دیکھیں سوال یہ ہو رہا ہے کہ کیا پاکستان کی حکومت قانونی طور پہ نواز شریف کو واپس لا سکتی ہے، برطانیہ حکومت کو مجبور کر سکتی ہے قانونی طور پہ کہ نواز شریف کو پاکستان کے حوالے کیا جائے؟ اگر نٹ شیل میں بالکل اگر 1 2 3 میں آپ کو جواب دوں تو نہیں، یہ اس کیس میں پاسبل نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو پھر اس کیا کے کیونکہ ان کے درمیان ایکسچینج آف جو کنوکٹڈ پیپل ہے کوئی ٹریٹی نہیں ہے. تو کیا نواز شریف اب یو کے میں ایز اے کنوکٹڈ پرسن ہے، ایز اے نارمل سٹیزن ہے؟ کیا جو پاکستان میں عدالتوں نے ان کو سزا دی ہے، کیا اس سزا کو برطانیہ کی حکومت ریکگنائز کرتی ہے یا نہیں، تسلیم کرتی دیکھیے ہے جی، یا نہیں؟ کیا برطانیہ پہلی کی بات حکومت کیا برطانیہ کی حکومت نواز شریف کو ایز اے کانوکٹ، ایز اے سزا یافتہ مجرم مانتی ہے یا نہیں؟ نہیں، دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو بھی اگر ان بریکٹ اگر کوئی بھی جرم سرزد ہوا تو وہ پاکستانی سوائل پہ ہوا، ادھر ہوا جہاں کورٹس کی پروسیڈنگز پاکستان میں ہوئی، کنوکشن پاکستان میں ہوئی، جیل پاکستان میں ہوا، ضمانت پاکستان میں ہوئی، پھر پیور قانون جیسے میں نے آپ کو پہلے ذکر کیا کہ اس تناظر میں بھی نواز شریف کی جگہ کوئی اور بھی ہوتا تو اس کو یو کے آنے نہیں دیا جاتا، تا وقت ہے کہ جس طرح اس کیس میں حکومت پاکستان نے ضمانت دی ایک قسم کی کہ ادروائز جو وہ ہے نا کنوکٹڈ پرسن جو ہے ٹریول نہیں کر سکتا. ادروائز جو پلین جو پیور امیگریشن لا ہے اس میں یہ کہ the convicted person cannot travel at any cost. اچھا ٹھیک ہے، اب مجھے یہ بتا دیں کہ نواز شریف کے اس وقت قانونی اسٹیٹس کیا ہے لندن میں؟ کیا وہ وہاں پہ وزٹ ویزا پہ ہیں، اور کیا ان کا ویزا اگر ایکسپائر ہوتا ہے یا پاسپورٹ ایکسپائر ہوتا ہے کیا پوزیشن ہے؟ کیا نواز شریف کا شناختی کارڈ منسوخ کیا جا سکتا ہے، پاسپورٹ منسوخ کیا جا سکتا ہے، قانونی پوزیشن کیا ہے؟ دیکھیں جی، جو نواز شریف صاحب کے پاس جو میری اسیسمنٹ ہے، مطلب ہے کہ انفارمیشن کی بنیاد پہ نہیں کروں لیکن اپنی وہ جو لیگل چٹی حص ہے اس کی بنیاد پہ میں آپ کو تجزیہ دے سکتا ہوں. لیگل چھٹی ہی کیونکہ اچھا جی وہ یہ ہے کہ وہ نواز شریف کے پاس وزٹ ویزا تھا جو کہ کنورٹ ہوا میڈیکل وزٹر ویزا پہ. ٹھیک ہے، اب یہاں پر جب وہ آ گئے تو یو ہیو اے لمیٹڈ ٹائم ٹو اسٹے ان دا کنٹری. اگر آپ کا علاج جاری ہے تو آپ اپنا پاسپورٹ ہوم آفس کو اپلیکیشن دیں گے. اف آئی ایم ناٹ رانگ یہ فردر لیو ٹو ریمین آؤٹ سائڈ امیگریشن اپلیکیشن ہوتی ہے تاکہ یہ اس ویزا کو ایکسٹینڈ کیا جائے. اچھا اس کا قانون نہیں ہے، یہ ٹوٹلی ہوم سیکرٹری آف اسٹیٹ کی ڈسکریشنری پاورز ہوتی ہیں، یہ ذہن میں رکھ لیں کہ جی میرا یہ ٹریٹمنٹ جاری ہے لہٰذا. لیکن دا کامن پریکٹس از کہ دے ایشو دا ویزا کہ اگر آپ کے باقی سارے ڈاکومنٹس ہر ایک چیز تیار ہیں تو وہ آپ کو ویزا ایشو کر دیتے ہیں. مطلب اگر ان کا پاسپورٹ ایکسپائر ہو گیا ہے نواز شریف صاحب کا تو یہ ایک اپلیکیشن دیں گے پاکستانی ہائی کمیشن لنڈن میں، کیونکہ یہ لنڈن میں رہ رہے ہیں تو وہاں پر ان کو ان پرنسپل بائی لا ان کو پاکستانی پاسپورٹ ایشو ہونا چاہیے یا رینیول ہونی چاہیے. لیکن اگر وہ نہیں کرتے تو دس ہیز گاٹ نتھنگ ٹو ڈو ود ہز کرنٹ ویزا، کیونکہ جب وہ ہوم آفس کو ان کی اپلیکیشن جائے گی تاکہ ان کا ویزا جو ہے ایکسٹینڈ کیا جائے فار ہم ٹو اسٹے ان دس کنٹری فار اے لٹل لانگر اور فار اے پیریڈ وچ از ناٹ نون ٹو دیم آن دا گراؤنڈ وچ جو ان کے ڈاکٹرز نے. اچھا ایک چیز میں رکھ لے کہ ان کی جو ڈاکٹرز رپورٹس وغیرہ ہوں گی وہ اس اپلیکیشن میں جائیں گی ہوم آفس کو، تو یہ بہت ضروری ہے، یہ باؤنڈ ہے تاکہ اپنی بیماری کا یا جو بھی ان کے ٹریٹمنٹ جاری ہے تو وہ تاکہ اس اپلیکیشن کو سپورٹ کیا جائے. اگر پاسپورٹ ایکسٹینڈ نہیں ہوتا تو یہ ہوم آفس میں اپلائی کریں گے میڈیکل رپورٹس کے ساتھ، تو ہوم آفس کیا کر سکتا ہے؟ دونوں صورتوں میں ہی ویزا ایکسٹینشن کے لیے آن میڈیکل گراؤنڈز انہوں نے ہوم آفس کو ہی اپلائی کرنا ہے. لیکن اگر پاسپورٹ فار سم ریزن ان کو نہیں ملتا
क्योंकि जो यूके की इमिग्रेशन कवानीन है उसके मुताबिक आपके पास 6 महीने का कम से कम वैलिडिटी ऑफ पासपोर्ट होनी चाहिए। लेकिन अगर वो नहीं भी है और ये जो एप्लीकेंट है वो ये कह दे कि जी मैंने अटेम्प्ट किया टू ऑब्टेन माय पाकिस्तानी पासपोर्ट और टू गेट इट रिन्यूड, लेकिन पाकिस्तानी हाई कमीशन ने रिफ्यूज किया है, तो होम ऑफिस के लिए वो एक्सेप्टेबल होता है, वो एक्सेप्टेबल होता है, क्योंकि इनका वीजा जो है वो जो ऑन पेपर इनको एक्सटेंड किया जाएगा कि हाँ जी यू हैव अ वैलिड लीव टू रिमेन, वैलिड लीव टू रिमेन इसको कहते हैं, वैलिड लीव टू रिमेन। टिल व्हाट टाइम, कब तक? अच्छा, कब तक? ये जो कॉमन प्रैक्टिस है वो है 6 मंथ्स के लिए जो है ना ये अप्लाई कर सकते हैं फॉर फर्दर लीव टू रिमेन आउटसाइड इमिग्रेशन रूल्स। पासपोर्ट के बगैर? पासपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन इनके केस में अगर इनको नहीं मिलता तो मेरे ख्याल में ये नवाज शरीफ साहब के केस के लिए एक बहुत ही पॉजिटिव एस्पेक्ट है, ये ज़हन में रख ले। वो कैसे? वो ऐसे कि जी ये नवाज शरीफ की जो केस की जो क्रेडिबिलिटी है वो इस्टेब्लिश हो जाएगी कि हाँ जी नवाज शरीफ को उधर अगर फर्ज कर ये फ्यूचर में असाइलम कर लेते तो भी इनके लिए हेल्पफुल है। मैं एक मिसाल के तौर पे आपको कह रहा हूँ। एक पाकिस्तान का साबिक वजीर आजम, 3 मरतबा मुंतखब होने वाला वजीर आजम, वो बरतानिया में सियासी पनाह मांगेगा आपके ख्याल में, और उसको मिल जाएगी? देखिए वो इस बुनियाद पे तो नहीं मिलेगी कि ही इज द एक्स प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान एंड ही हैज बीन द प्राइम मिनिस्टर, लेकिन जो इनके केसेस है, क्योंकि यहाँ का जो असाइलम का कानून है वो बड़ा वाज़ेह है। क्या आप लिसानी बुनियाद पर, सियासी बुनियाद पे, प्रोसिक्यूशन एंड प्रोसिक्यूशन के बुनियाद पे आपकी जान को खतरा है, तो मेरे ख्याल में इनका तो बहुत वैलिड केस है इफ दे वांट टू अप्लाई फॉर असाइलम। और असाइलम जब आपका अप्रूव हो जाए तो असाइलम उस मुल्क के खिलाफ मतलब एक कंसिडर होता है एक एफआईआर के तौर पर, जहां के आप सिटीजन हो या नेशनल रहे हो कि भाई मुझे जान का खतरा है, तो जब ये अप्रूव कर लेते हैं तो आपकी एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो जाती है। तो ये कोई भी कानून ऐसा नहीं है कि इनको बाय फोर्स इधर से भेजा जा सके।